अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, किताबें इल्म व हिकमत के हसूल का बेहतरीन ज़रिया हैं। अच्छी किताबें पढ़ना साहिब ज़ौक़ और अहले इल्म होने की निशानी है। लेकिन दोस्तों, इस दुनिया में कुछ ऐसी किताबें भी मौजूद हैं जिन्हें पढ़ना आपके लिए बिल्कुल भी फ़ायदेमंद नहीं। ये किताबें आपकी ज़िंदगी बर्बाद कर सकती हैं और कुछ तो आपको मौत के मुंह तक ले जा सकती हैं। इसलिए अगर ये वीडियो देखकर आपके दिल में इन किताबों की तलाश या पढ़ने का जज्बा पैदा हो सकता है, तो इस वीडियो को यहीं बंद कर दीजिए, क्योंकि इस वीडियो में हम आपको दुनिया की 8 पुरस्कार तरीन किताबों के बारे में बताने वाले हैं, जो कोई किस्सा या कहानी नहीं बल्कि हकीकत में अपना वजूद रखती हैं। तो आइए शुरुआत करते हैं पहली किताब से। दी पिकैट्रिक्स गायतुल हकीम। दी पिकैट्रिक्स जादुई तंत्रों और मंत्रों से भरी एक किताब है, जो एक कदीम अरबी किताब गायतुल हकीम से अखज़ की गई है। माहिरीन के मुताबिक ये किताब सबसे पहले 11वीं सदी ईसवी में मंजर आम पर आई थी। ये वो दौर था कि जब मुसलमान साइंसी दुनिया पर हुकूमत किया करते। उस दौर के मुसलमानों ने कीमियागरी यानी केमिस्ट्री के शोबे में ऐसे ऐसे अजूबे तख्लीक किए कि मौजूदा साइंस आज तक इनकी तौजी पेश ना कर सकी है। ये किताब भी एक अरब कीमियागर की तसनीफ है। दी पिकैट्रिक्स में मुख्तलिफ ग़िलाज़तों मसलन खून, दिमाग, पेशाब और अफ्यून जैसी चीज़ों को मुख्तलिफ तनासुब से मिलाकर जादुई नताइज हासिल करने के तरीके दर्ज हैं। मिसाल के तौर पर अगर कोई शख्स किसी जानवर का रूप धारना चाहता है तो इसे चाहिए कि वो अपनी सीमन के चंद कतरे, सीमन क्या होती है ये आप गूगल पर सर्च कर सकते हैं, लेकिन तन्हाई में एक खाली अंडे के खोल में महफूज कर ले, जबकि इसी अंडे में वो जानवर कि जिसका रूप इख्तियार करना मकसूद हो, इसकी सीमन के चंद कतरे भी शामिल कर लिए जाएं और इस अंडे को 3 दिन के लिए दफन करके एक खास मंत्र का जाप किया जाए, तो इस किताब के मुताबिक मतलूबा नताइज हासिल हो जाएंगे। यूरोप में ये किताब इतनी मशहूर है कि कई ज़बानों में इसके तराजिम हो चुके हैं। कॉडेक्स गीगेस एक ज़ख़ीम लातीनी किताब जो 13वीं सदी ईसवी के दौरान मौजूदा चेक रिपब्लिक के इलाके में लिखी गई। इसकी लंबाई 3 फीट और वज़न 74 किलोग्राम है, जिसको बनाने की खातिर 160 गधों की खाल का इस्तेमाल किया गया है। ये किताब 620 सफ़हात पर मुश्तमिल है और इसका हर चैप्टर बाइबल यानी इंजील की एक शैतानी कॉपी है। इस किताब में जादूगरी और जिनों आसेब को काबू करने के तरीके दर्ज हैं। इसलिए इस किताब को द डेविल्स बाइबल यानी शैतानों की बाइबल कहा जाता है, जबकि इस नाम की एक वजह इस किताब में बनी शैतान की एक बड़ी तस्वीर भी है। रिवायात के मुताबिक काले उलूम में माहिर एक पादरी हरमन को किसी जुर्म पर सजाए मौत सुना दी गई थी। इस पादरी ने अपने हाकिम से दरख्वास्त की कि अगर इसकी सज़ा माफ़ कर दी जाए तो वो एक ऐसी किताब तख्लीक करेगा जो उलूम व फ़नून का शाहकार होगी। इसके हाकिम ने ये किताब लिखने के लिए इस पादरी को सिर्फ 1 रात की मोहलत दी। पादरी ने बहुत कोशिश की, लेकिन 1 रात में पूरी किताब लिखना नामुमकिन था। चुनाचे इसने शैतान की पूजा शुरू कर दी और अपनी रूह को शैतान के लिए वक्फ कर दिया। अब बदले में शैतान ने सुबह सादिक से पहले इससे एक बड़ी और ज़ख़ीम किताब लिखवा दी कि जिस पर शैतान की तस्वीर की शक्ल में इसकी मोहर भी आवेजा थी। इस किताब का असल नुस्खा आज भी चेक नेशनल लाइब्रेरी में मौजूद है। ले ग्रांड ग्रेमोयर और ड्रैगन रॉग। अगर आप जिन्नात और आसेब के साथ ताल्लुकात बनाने के शौकीन हैं तो ये किताब आपको फराहम करती है वो तमाम मालूमात जो आपको दरकार हैं। ये किताब ऐसे नुस्खों पर मुश्तमिल है कि जिनके ज़रिए माफूकुल फितरत मखलूक़ात को बुलाया और इनसे ताल्लुकात कायम किया जा सकता है, बल्कि उन्हें मजबूर भी किया जा सकता है कि वो आपके हुक्म की तामील बजा लाएं। यहूदी रवायात के मुताबिक ये किताब हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की तहरीरों पर मुश्तमिल है, जिसे हैटियन वुडो के माहिर अफराद आज भी इस्तेमाल करते हैं। इस किताब का असल नुस्खा वेटिकन के आर्काइव में आज भी मौजूद है। इस किताब के बारे में ये भी मशहूर है कि इसे तबाह नहीं किया जा सकता, हत्ता कि इसे आग भी नुकसान नहीं पहुंचाती। दी सैटेनिक बाइबल। इस किताब को शैतान मत की बुनियादी किताब तस्वुर किया जाता है। ये किताब शैतानी मज़ामीन और रसूमात पर मुश्तमिल है।
جسے ترتیب دیا ہے بلیک پاپ کہلائے جانے والے شیطان کے ایک پجاری اینٹون لیوی نے۔ شیطان مت کی جانب راغب ہونے سے قبل یہ شخص ایک سرکس میں شیروں کو ٹریننگ دیا کرتا، پھر بعد میں ایک کرائم فوٹوگرافر اور پھر ایک نفسیاتی ماہر بنا۔ یہ کتاب، جسے سیٹنک بائبل کہا جاتا ہے، 4 حصوں پر مشتمل ہے: دی بک آف سیٹن، دی بک آف لیوسیفر، دی بک آف لیویتھان اور دی بک آف بیلیل۔ اس کتاب میں سیکس، ہمدردی اور تباہی سے متعلق جادوئی رسومات اور منتر درج ہیں۔ دی وائنچ مینوسکرپٹ، برہنہ عورتوں کی تصاویر، نہ سمجھ آنے والے نشانات اور ایسی تحریریں کہ جنہیں پڑھا نہ جا سکے، ان تمام لوازمات پر مشتمل کتاب دی وائنچ مینوسکرپٹ دنیا کی ایک عجیب ترین کتاب ہے، کیونکہ کوئی نہیں جانتا کہ یہ کیا ہے اور کس بارے میں ہے۔ اس کتاب کے بارے میں صرف اتنی معلومات موجود ہے کہ یہ ایک رنگین اور پراسرار علوم پر مشتمل تفصیلی کتاب ہے، جس کی نشاندہی اس کتاب میں ملنے والے ہربل نسخوں، زیوڈک سائنس اور کچھ الفاظ جو سمجھ لیے گئے ہیں کے ذریعے ہوئی۔ ماہرین کا ماننا ہے کہ یہ کتاب یورپ کے کسی ملک میں 15ویں یا 16ویں صدی عیسوی کے دوران لکھی گئی ہے۔ اس کے باوجود اس کتاب میں ایسے کائناتی نقشوں کی تصاویر موجود ہیں جو آج ہبل ٹیلیسکوپ کے ذریعے معلوم ہو رہے ہیں۔ سالوں پر محیط تحقیق کے باوجود ماہر لسانیات اس زبان کو پڑھنے میں ناکام رہے ہیں، جبکہ ماہرین کے مطابق اس زبان کا کبھی کسی دور یا کسی علاقے میں کوئی وجود ہی نہیں رہا۔ دی بک آف سوئگا، دا بک دیٹ کلز۔ 16ویں صدی عیسوی کے دوران کوئین ایلزابتھ I کا ایک مشیر جان ڈی، جو ایک ماہر میتھمیٹیشین اور ماہر فلکیات ہونے کے ساتھ ساتھ پراسرار علوم میں بھی مہارت رکھتا تھا، اس کے ہاتھوں جادوئی علوم پر مشتمل ایک کتابی نسخہ لگا جو لاطینی زبان میں تھا۔ اسے الداریا اور ایک ایسی کتاب جو مار دیتی ہے بھی کہا جاتا ہے کہ جان ڈی نے اپنی زندگی کا بیشتر حصہ فرشتوں سے رابطے اور اس کتاب کو سمجھنے میں صرف کر دیا۔ جان ڈی کا یہ دعویٰ تھا کہ اس کا رابطہ یوریل نامی فرشتے سے ہوا، اور جان ڈی نے یوریل سے اس کتاب کو سمجھانے کی درخواست کی، جس کے جواب میں یوریل نے کہا کہ اس کتاب کی مکمل تشریح صرف میکائیل نامی فرشتہ ہی کر سکتا ہے۔ جان ڈی کی موت کے ساتھ ہی یہ کتاب بھی غائب ہو گئی، جو سینکڑوں سال لاپتہ رہنے کے بعد 1994 میں دوبارہ منظر عام پر آئی۔ یہ کتاب بہت سی جادوئی پہیلیوں، منتروں، فرشتوں کے ناموں اور ان کے نسب ناموں پر مشتمل ہے۔ اس کتاب کا مصنف کون ہے یہ بھی کوئی نہیں جانتا۔ جدید ماہرین کئی سالوں سے اس کتاب پر تحقیق میں مصروف ہیں، لیکن ابھی تک کوئی خاص نتائج حاصل نہیں ہو سکے۔ دی اوئرا لنڈا بک، یہ کتاب جرمنی کے نازیوں کی محبوب ترین کتاب ہے۔ نازی لیڈر ہینریچ ہملر کے مطابق آرینز ہی وہ لوگ تھے جو گمشدہ براعظم اٹلانٹس سے بچ نکلنے میں کامیاب ہوئے، جو پہلے اسکینڈینیوین ممالک میں آ کر آباد ہوئے۔ بعد ازاں دنیا کی ہر تہذیب آرینز کے آباء و اجداد نے ہی پروان چڑھائی۔ نازیوں کے مطابق اس کتاب کو آرینز اور نارڈک بائبل کا درجہ حاصل ہے۔ یہ کتاب ماورائی علوم پر مشتمل ہے، جسے نیو نازی اور دوسرے کئی ماہرین حقیقی اور درست قرار دیتے ہیں۔ دی میونخ مینول، دی نیکرومینسرز مینول۔ دی میونخ مینول، جسے دی نیکرومینسر مینول بھی کہا جاتا ہے، 15ویں صدی عیسوی میں لکھی گئی ایک لاطینی کتاب ہے جس کا موضوع سفلی و شیطانی عملیات اور آسیبوں پر قابو کرنا ہے۔ اس کتاب کی سب سے عجیب چیز جو اسے دوسری پراسرار کتابوں سے الگ کرتی ہے کہ یہ کتاب صرف اور صرف کالے جادو اور کالے علوم پر مشتمل ہے، جبکہ باقی دوسری کتابوں میں بلیک میجک کے ساتھ ساتھ کچھ حصہ وائٹ میجک کا بھی شامل ہوتا ہے۔ یہ کتاب 3 حصوں پر مشتمل ہے۔ پہلا حصہ ہے ایلیوژنسٹ میجک، یعنی جادو کے زیر اثر شخص کو وہ چیزیں دکھانا جو در حقیقت موجود ہی نہ ہوں۔ دوسرا ہے سائیکولوجیکل میجک، ایسا جادو جس کے ذریعے لوگوں کے جذبات و احساسات پر قابو کر لیا جائے۔ اور تیسرا حصہ ایسے جادو پر مشتمل ہے جس کے ذریعے کسی کا ماضی یا مستقبل معلوم کر لیا جائے۔ اس کتاب میں مرر آف للت نامی ایک ایسا آئینہ بنانے کی تراکیب بھی درج ہیں
جو بہت سے خفیہ اور جادوئی مقاصد کے لیے استعمال کیا جاتا ہے۔ دوستو، یہ ویڈیو ایک انگریزی آرٹیکل کی بنیاد پر بنائی گئی ہے۔ اس ویڈیو کا مقصد صرف اور صرف آپ کے علم میں اضافہ کرنا ہے۔ اس ویڈیو میں بیان کیے گئے دعووں، نظریات اور واقعات سے اردو ڈائری چینل کا متفق ہونا ضروری نہیں۔ ارے فرینڈز، ایک منٹ، آپ ایسے ہی جا رہے ہیں؟ اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے، ایک لائک تو بنتا ہے نا؟ اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے؟ تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور اس بیل کے آئیکن کو کلک کر دیجئے۔ اس طرح ہمارے آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہیں گی۔ ارے ڈریے مت، یہ بالکل فری ہے۔